وزیر دفاع خواجہ آصف نے اسمبلی اجلاس بارے کیا کہا ہے، آئیے جانتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا، میں تو ادھر اسمبلی میں تھا، میں صبح سے اسمبلی میں تھا، اس لیے مجھے اس کو فیکٹس جو ہے نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے، لیکن لگتا ہے اسی لیے کہ نمبر پورے نہیں تھے اس لیے آج نہیں. شازیہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ بتائیے گا کہ کیسے دیکھ رہی ہیں آپ اس تمام صورتحال کو. قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا، سینٹ کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا، کابینہ کی اہم میٹنگ بھی ملتوی کر دی گئی ہے. کیا یہ آگے کئی دن تک معاملہ چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، یا حکومت یہ مسودہ پیش کر دے گی کل قومی اسمبلی میں؟ دیکھیں، یہ تو بڑی آبویس سی بات ہے کہ ظاہر ہے حکومت کے نمبرز پورے نہیں تھے، اسی لیے حکومت ظاہر ہے اس کو آگے لے کر نہیں چل سکی. لیکن شام تک تو حکومت کے لوگ بہت زیادہ کمفرٹیبل نظر آ رہے تھے، بلکہ بتا رہے تھے ہمیں کہ ہم تو بڑی کمفرٹیبل پوزیشن میں ہیں. یہ خواجہ آصف صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مجھے تو لگ رہا ہے شاید نمبر پورے نہیں تھے، کہ خواجہ آصف ہی شام میں کہہ رہے تھے کہ آئیں نہیں ترمیم کے لیے، ہمارے پاس نمبر پورے ہیں. بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ اتحادیوں کے علاوہ بھی کچھ ووٹ ملیں گے. تو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ جو مولانا صاحب ہیں وہ سیاست صرف اس لیے اب ایسی سیاست کر رہے ہیں کہ ان کی جو بارگیننگ پوزیشن ہے وہ اور زیادہ مضبوط تو ہو گئی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنی سیاست کو بچائیں گے، اصولوں کی سیاست کریں گے، یا پھر اقتدار کی سیاست کرنا چاہتے ہیں. وہ جو بھی ان کے ساتھ ماضی میں ہوا، جو ان کے ساتھ وعدے کیے گئے مولانا کے ساتھ پورے نہیں ہوئے، آج اب مولانا کے وہ وعدے پورے کر دیں تو پھر مولانا کا جو 8 فروری کا دھاندلی کا جو شور ہے، پھر جعلی پارلیمنٹ ہے، ربر سٹیمپ ہے، وہ مولانا کے یہ سارے گلے شکوے دور ہو جائیں گے. تو مولانا کو اپنی سیاست کو بچانا ہے، مولانا صاحب کو مفادات اپنے دیکھنے ہیں، مولانا صاحب کو اقتدار کی سیاست کرنی ہے. یہ مولانا صاحب کی وجہ سے ہی مجھے لگ رہا ہے نمبرز گیم تو ٹھیک ہے ان کے پورے نہیں تھے، شام تک تو کمفرٹیبل تھے سب کچھ، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ صرف مولانا کی وجہ سے مسئلہ بھی رکا ہوا ہے. کچھ بارگیننگ پوزیشن ابھی کمزور پڑ گئی ہے حکومت کی، جو مولانا صاحب مانگ رہے ہیں حکومت وہ دے نہیں پا رہی ہے. تو جو گیو اینڈ ٹیک کی پوزیشن ہے یہ مجھے لگتا ہے ابھی کچھ کمزور پڑی ہوئی ہے. ادروائز حکومت تو بہت زیادہ تکیہ کیے ہوئے بیٹھی ہوئی تھی مولانا صاحب پر. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ شام تک مولانا عبدالغفور حیدری صاحب 9 بجے تک تو ٹیلی ویژن اسکرین پر آ کر یہ کہہ رہے تھے بھائی ہمارے ساتھ مسودہ شیئر ہی نہیں کیا گیا ہے. بی این پی کے سربراہ اختر مینگل صاحب کہہ رہے تھے ہمارے ساتھ تو بھائی ابھی کچھ مسودہ شیئر ہی نہیں کیا گیا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے کہ شیئر نہیں کیا گیا، بات یہ ہے کہ جو وہ مانگنا چاہ رہے ہیں حکومت وہ دینے کی ابھی پوزیشن میں نہیں ہے.